ਦਿੱਤ ਜੀ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਪੀਣਾ ਬੱਚਾ ਪੜਾਂਗਾ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਨਰਸਿੰਗ ਹੈ ਅਤੇ ਜ਼ਰਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਤੇ ਭਾਈ ਜੀ ਇਹ ਐਲਾਨ ਤੇਰਾ ਗਾਓ ਮੈਂ ਸੁਣਨਾ ਤੀਨ ਹੈ ਜੂਨ ਕੋ ਹਮਾਰੇ ਇਸੀ ਮੈਂਬਰ ਪੇ ਤਕਰੀਬਨ 30 ਸੇ 35 ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਨਾਮ ਪਰ ਕਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਂਗੇ 3 ਜੂਨ ਬਰੋ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਜੀ ਭਾਅ ਜੀ ਇਹ 9 ਜੂਨ ਜਨਾਬ 27 ਜੇਬ ਮੱਲਾ ਹਬੀਬਪੁਰਾ ਕਾਮੋ ਕੇ ਅਲੀ ਬਾਸ ਅਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਬਾਸ ਕਿਆਮਤ ਗੁਲਾਮ ਜਾਫਰ ਜੀ ਕੋਈ ਔਰ ਮਲਕੁਲ ਜ਼ਾਕਿਰ ਗੁਲਾਮ ਜਾਫਰ ਤਿਆਰ ਬੇਹੜਾ ਨਾਸਰ ਬਾਸ ਸਿਆਲ ਅਲਾਮਾ ਅਜ਼ਹਰ ਬਾਸ ਹਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਸਨ ਛਵੀ ਜੂਨ ਬਨੀਏ ਵਾਲਾ ਪੀਰ ਬੁੱਢੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਬਾਸ 10-15 ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹਨਗੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਮਿਸਕਰੀ ਕਰਾਂਗਾ ਔਰ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਭਾਈ ਜੀ ਹੁਣ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਓ ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ ਮਲਕ ਮੁਖਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਆਮੀਨ ਆਖੋ ਪਰਵਰਦਗਾਰ ਨੇ ਸਿਹਤ ਤੇ ਕੁੱਲੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਮਾਰੇ ਬੜੇ ਹੀ ਦੂਰ ਸੇ ਆਏ ਹੋਏ ਮਹਿਮਾਨ ਨਹੀਂ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਓ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਜਨਾਬ ਕਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਮੁਲਤਾਨ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹੈ ਅਤੇ 2-3 ਵਾਰੀ ਟਾਈਮਿੰਗ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਐਸਾ ਬਣਿਆ ਕਿ ਆਪਨੇ ਮਾਹੌਲ ਕੋਈ ਐਸੇ ਖਿਤਾਬ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਇਸ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਆਪਸੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਗੌਰ ਸੇ ਸੁਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਕਲਮ ਬੜਾ ਨਾਯਾਬ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੀਆਂ ਤਰੀਕਾ ਬੰਦਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸਹੀ ਕੁਛ ਹੈ ਤੋ ਇਲਾਕੇ ਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਵਿਲਾਇਤ ਹੈ ਜਹਾਂ ਸੇ ਵੀ ਮਿਲੇ ਸਭ ਇਸਮੇ ਕਾ ਚਾਹੇ ਲਾਹੌਰ ਹੋ ਚਾਹੇ ਗੁਜਰਾਵਾਲਾ ਹੋ ਸੱਚੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਪਕੋ ਮਾਨਨਾ ਪੜੇਗਾ ਚਲੇ 10-15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਮੁਝੇ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਅਦਾਦਾਰੀ ਮੇਂ ਆਤੇ ਹੋਏ ਸੱਚੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਸੋਧੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨੇ ਇੱਕ ਨਿਆ ਰੰਗ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੋ ਅਬ ਇਹ ਸਿੰਪਲ ਜ਼ਾਕਰ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਬਲਕਿ ਉਸਾਦੁਲ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਬਣਦੇ ਹੈ ਬੇਮਿਸਾਲ ਕਿਸਾਇਦ ਲਿਖਦੇ ਹੈ ਔਰ ਮੈਨੇ ਕਿਤਾਬ ਅਲ ਗਦੀਰ ਹੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾ ਥਾ ਤੋ ਜਬ ਜ਼ਾਕਿਰ 14 ਪੀਰੋਂ ਮੇਂ ਸੇ ਕਿਸੀ ਏਕ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਸਾਇਦ ਪੇ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਫਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕਾ ਝੁਰਮਟ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੋਕਰ ਉਸਕੇ ਹਾਥ ਚੁੰਮਤਾ ਹੈ ਔਰ ਜਬ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਪਲਟ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜਾਤੇ ਹੈ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥੀ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚੁੰਮਦੇ ਹੋ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕੀ ਆਪਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਨੇ ਇਹ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਤੋ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ਪੀਰ ਸੈਦ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਇੰਤਹਾਈ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਵੀ ਔਰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸੀਰਤ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਆਪਸੇ ਕਿਤਾਬ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਤਾਂ ਪੀਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਬੜੇ ਮੋਸ਼ਨ ਚ ਰਿਹਾ ਅੱਲੇ ਖੈਰ ਕਰੇ ਔਰ ਬਿਸਮਿਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੀ ਆਮਦ ਅਲ ਉੱਚਾ ਲਓ ਜੀ ਅਬ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਾਨੂੰਨ ਸਾਹਿਬ ਇੰਤਹਾਈ ਵਾਜਬ ਇਹਤਰਾਮ ਮੁਨਫਰਦ ਕਲਮ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਜਨਾਬ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਖਾਨੇਵਾਲ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਂਗੇ ਭਾਅ ਜੀ ਕੀ ਆਮਦ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਸਰਾਇਕੀ ਹੈ ਉਹ ਮੁਲਤਾਨ ਸੇ ਆਏ ਹੈ ਆਪ ਉਨਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇ ਕਿ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ਮਸ ਨੂੰ ਵੀ ਜਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹੋਰ ਸ਼ਾਮ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਆਪਨੇ ਪੂਰੀ ਕੂਵਤ ਕੇ ਸਾਥ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ ਨਾਰਾਇਣ ਤਕਬੀਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਹੱਥ ਖੋਲ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵੀ ਨਾਰਾਇਣ ਰਿਸਾਲਤ ਕਲੇਜੇ ਕੀ ਆਖਰੀ ਤਹਿ ਸੇ ਉੱਚਾ ਨਾਰਾ ਸਾਰੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਖੁਸ਼ਨੂ ਦੀ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਸਲਾਮੁਲਾ ਅਲੈਹਾ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਵਾਤ
خوشنودیے امام زمانہ بلند تر صلوات. بانی جشن، حاضرین جشن دی صحت اور سلامتی واسطے بلند تر صلوات. حاضرین جشن، واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین، میں امام حسین علیہ السلام دادنا جیا گداگر بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت. ایڑے بڑے بادشاہ دا میں ملازم آ جی جتی اچ رزق موجود ہے. میرے بادشاہ دا نام ہے حسین بادشاہ کریم کربلا. اجن تک میں مبارک نہیں دیتی، کوئی عام ہستی ہے جنی مبارک کی میں ڈیڑے. میرے کاروان مودد، مرکز نگاہ مشیت، تاجدار ملک شریعت، وارث ضمیر رسالت. توجہ ہے میرے بھائی، پروردگار آدمیت، گجرا والا پورا پاکستان میرے سامنے موجود ہے. مانیے انما حامل کل کفا، فخر دل ارض و سبا، صدر ہجوم اولیاء، عالم علم لدنی، تصویر نورانی، خوبصورت جوانی، دین دبانی، روح شجاعان عرب، عالی نسب، صدر بزم کائنات، ابن ابو تراب، امام حسین علیہ السلام دی آمد مبارک. خیر مبارک، بڑے پروٹوکول نال، بڑی عزت و احترام نال میں اج دی مبارک تک دیتی ہوں. ایویں تک کہیں نہیں دیویں، سارے آ کے آدھے عید مبارک. میں تعارف کرائے اس ہستی دا، کائنات وچ ایک بہت بڑی شخصیت امام حسین علیہ السلام، جہاں ظہور پر نور مناون آئے ہو گجرا لیا ہو. میں سطر پیا پڑھدا، چار سطروں میں اس کو کتا دے، پہلی سطر کو، پہلی لائن کو، لائن کو ہم اردو میں سطر کہتے ہیں. میری بات فالو کر رہے ہیں آپ؟ میری بات کو فالو کے لائن، جس کو انگلش میں ہم لائن کہتے ہیں اس کو ہم اردو میں سطر کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو سطر کہی جا سکتی ہے. ذرا میرے پاس لکھے، میں سطر پیا پڑھدا، نیاز حسین شبیر عرشیوں کے دکھوں کا علاج ہے. شبیر عرشیوں کے دکھوں کا علاج ہے. پتہ نہیں کوئی داد دے سی نہ دے سی، حق تو بن دے جو جتنی وڈی میں سطر پیا پڑھدا. شبیر عرشیوں کے دکھوں کا علاج ہے، رہتے ہوئے زمین پہ وحدت مزاج ہے. پھکی داد، پھکی داد. اجاز جھنڈوی صاحب آ گیا، اس ویلے زاکری دے ٹاپ دے بندے آ گئے میرے پیچھے، ٹاپ دے ملک صاحب، مشتاق شاہ جی، اعجاز جھنڈوی صاحب. حالی میں دو سطرہ بچائی کھڑا لالے، لالے درہ ترکڑے دیگا. شبیر اعجاز بھائی، عرشیوں کے دکھوں کا علاج ہے، بھلوے سو ساری اگلنا، رہتے ہوئے زمین پہ وحدت مزاج ہے. شیعوں مجھے حسین کے اس جشن کی قسم، ابن علی کا عشق ہی جنت کرا جا. ہاتھ جلا رحمت علی، کیا
عشق ہی جنت کا راج ہے. سر جی اور میرے پاس لکھا ہے جی میں جی ذاکر آندے پہن جی میں ذاکر آندے راسن ٹائم گھٹ دا ویسی لالے میرے پاس لکھا ہے چار سترہ بھیاں یعنی کہ ایک کتا ہور نازل ہوئے حسین تو کہنے لگے رسول. ساؤنڈ آلے تو سیدار دے نازل ہوئے حسین تو کہنے لگے رسول آنا من الحسین کا سامان آ گیا. بڑیاں ایکسپیکٹیشنز ہیں میں کو تواڈے تو میں گجرانوالے چ بھی پڑھدا میں پڑھے لکھے مجمے چ بھی پڑھدا میں کہندے کولوں داد وج منگا کہ کو آکھا میں کو سنو میرا انصاف کرو. نازل ہوئے حسین تو کہنے لگے رسول آنا من الحسین کا سامان آ گیا. عباس کے ظہور پہ کرار نے کہا لو وقت کے رسول کا عمران آ گیا. علی لال کلندر تھوڑا جی بیا تھوڑا جی بیا اور میرا قصیدہ شروع میرا قصیدہ شروع صرف تھوڑا جہا دیا. اچھوں کا ذکر ہے تو اچھا دکھائی دے جاگے نوجوان ہوں نال سامگی ہوئے تک ساری رات پہ لا لے سجی سائڈ ڈالے ہوں کہہ نہیں آنا میرے پاس لکھا. اچھوں کا ذکر ہے ہیلو اچھوں کا ذکر ہے تو اچھا دکھائی دے اچھوں کا ذکر ہے تو اچھا دکھائی دے اندر کی جو دھمال ہے باہر سنائی دے. بڑی توجہ نہیں کہنا بندہ اندر کی جو دھمال ہے باہر سنائی دے. یا رب علی کے جشن میں اتنا کرم تو کر ہر ماتمی کو آج کلندر دکھائی دے. اجیت نہ رہا ہے علی عزت افزائی دا شکریہ حوصلہ افزائی دا شکریہ اس پیار دا اس خلوص دا بہت شکریہ خالق کائنات تہاڈی عبادت ہمیشہ قبول فرماویں. بانی جشن نظر نیاز کر چکرجات قبول فرماویں. ناظم ممبر دی محنت تو سمومن دا اباسیاں تو پرہیز کرو تے میری پہلی سطر قصیدہ میں پڑھدا پیا ترے شعبان دا. سر جی اجازت ہے سر جی اجازت ہے بھائی جان تہاڈی اجازت نال اپنے معززین ذاکرین دی اجازت نال جڑے سینئرز میرے پچھو موجود ہیں میرے سینئرز اے مولا دے مدا خان موجود ہیں انہاں کول اجازت مانگ کے میں اپنے قصیدے دی پہلی سطر جناب دی نظر پیا کرے گا. سرحدوں سے چاند نکلا نکلا تیسری شعبان کا
سر جی ستر خور نال سر جی تسا شاعری سن دے ہو کافی دیر دی سنن لگے ہو کئی ذاکر انجنا آکھیا ہو سی جی میں پی آ دا اے میرے سر تے دود قرآن ہی وے اے ترے قرآن میرے سر تے ہن اے میں جو پڑھ سا میری اپنی محنت ہے میرا حق بن دے میں کو زیادہ داد دے سو میرا حق بن دے میرے پاس طریقہ ہے میں پڑھ لے سرحدوں سے چاند نکلا جشن ہو جائے گا اسے ستر پہ شابان کا فیصلہ ہونے چلا ہے کفر اور ایمان کا فیصلہ ہونے چلا ہے کفر اور ایمان ہاتھ بلا دیا یہاں کچھ نہیں منگتا میں صرف تھوڑی توجہ منگنا میں پیا سر نکلا میں کچھ نہیں منگتا میں پیا تھا فاطمہ کے چاند سے چاند بھی شرما گیا فاطمہ کے زندگی آوے میری محنت ضائع نہ تھی وے میں پیا تھا فاطمہ information for you sir ji please sir ji photography khatam sir ji todi badi meherbani mere bade photo chhiki gaye zindagi vich
میں تھوڑے تیرا دی انفارمیشن سر جی میرے پاس یاد تو تسا اگر تسا ٹاک کرنی ہے سر جی اگر ٹاک کرنی ہے میں ڈسٹرب دینا پیا میں تھوڑی مہربانی میرے ادھا گھنٹہ میرے کو برداشت کرو میں بال اگلے سال آ سر انفارمیشن اسما بنت قیس ام ایمن کتاب پڑھتا پیا جناب فضا حضور دیا ترے پرسنل کنیزیں سر جی ذوالفقار بھائی پلیز اٹینڈ پلیز اٹینشن ام ایمن آکھیا یا رسول اللہ میں بڑا عجیب و غریب خواب ڈٹھا ہے میں ڈٹھا ہے تہاڈی جان دا ٹکڑا میرے ویڑے چا پیا حضور مسکرا پے تے بی بی دی تعبیر دسے سو کنیز میرے جناب رسول پاک دی حضور فرمایا کچھ دن ٹھہر جاؤ میں تعبیر دسے سا کچھ دن گزرے امام حسین دنیا تے آ گئے رسول پاک چایا گھر وچ ٹرن ام ایمن نظر آئی رسالت نام سد کے آدن میرے قریب آؤ ام ایمن قریب آئی حضور فرمے دل دیکھیے یہ آپ کے خواب کی تعبیر ٹکڑا گجرا والے میں کچھ نہیں منگتا میں کو کچھ نہیں چاہیے میرے کو میری محنت سلا چاہیے جان کا ٹکڑا ہوں میں نے ایک سا کتنی توجہ چو حضور فرمے نے دیکھیے آپ کے خواب کی تعبیر ہے دیکھیے آپ کے خواب پلیز میں پڑھتا ہوں میں پڑھتا پیا مل گیا ہے سر جی میرے پاس طریقہ ہے حیدری صاحب آ گئے اپنی بکس سمیت ساڈے ای میل حیدری صاحب ساڈے ملک دا سرمایہ حالے کے کہنا دن کو بات شاد رکھے نہ کر بھائی سر جی ایک شیر پنڈے مسائب نہیں آج مسائب دی رات ہی نہیں یہ شیر پڑھ کے ان دیواریں چو علی علی دی میں امام حسین دی عزت بھی پڑھنا مسائب نہیں امام حسین ولید دے دربار چ سر جی ذرا شیر سنا سر جی پلیز ہر وقت نہیں ملنا ولید دے دربار چ ولید رکا پیش کیتا حسین صاف انکار کیتا میرا مولا انکار کر کے اس کمینے ولید دے پاسے دیکھ کے آدھے اپنے اس پیو کو آکھنے میں جہتے کوئے رکا بھیجیا ہے علی دا حسین پتر پیا دا اے یزید سوچ لے انقلاب اب آئے گا اے یزید سوچ لے سوچ لے انقلاب اب چل
عمران قصیدہ پڑھ کے میں تو بادشاہ کلندر دا قصیدہ ایک قصیدہ سر جی تسا بڑا سونا سنے میرے ہاتھ وچ قرآن ہے میں معاشر تائیں تواڈے تے راضی ہاں تسا میرے ترے مصرے اتنے خوبصورت سنن میں وسیم عباس تواڈے تے راضی میرا دوجا قصیدہ سنو اتو کلندر دے دو مصرے تے یا الی یا الی میری وننیاں ویکھو میں ویندا کیویں ہاں جی اللہ میاں تاکو زندگی دے وے سکھ دے وے بس دے رہو 18 تے بادشاہ کلندر دے ونجو زیارتہ کرو تے میں جڑا قصیدہ پڑھ دا پیا ایک منٹ میرے پاس رہ گیا میں کوئے چین تے قرار نتا اللہ میاں میں کوئے چین تے قرار نتا اللہ میاں مسلے تے بہ کے بیبیا دیے میں کوہے چین تے قرار دتا اللہ میاں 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 میں کوہے چین تے جڑا سم گیا ہڑے جگہ میں ہڑے میں بزرگ نوجوان لانے چاچیا بابیا بیڑیا ماوا کو ریکویسٹ پیا کرے نا شیر پیا پڑھتا آنکھیں بیٹی میری جھولی تمہیں بکار دیتا اللہ میاں دگے بکار
کے نعرہ حیدری سر جی دو چون شمع کلونی انشاءاللہ 11 بجے 9 قصیدیاں نال میں ول پڑھسا سوزی زاکری دا ایک ٹاپ کلاس زاکرین دا گروہ میرے پچھو موجود سپر کلاس زاکری دی موجود عام کلاس نہیں بی نہیں پلس اے کلاس میرے پچھو موجود ہے بسی میں بات ذرا ترکڑا تھی وسیم عباس رترکڑ تھی کہ اگلا شیر پر سپر کلاس اٹھی کے داد رہے وے میرے پاس رکھا ہے امال بنیل میری سین مسلح تے کھڑ کے بی بی آدی اللہ یو تیرا جی آئے اللہ دی عطا ہے انا دی گرمی ہے انا دی دعا ہے جنا میرے بچڑے کیوں باری باری جائے بھیڑی تے بھیرا مانے چلے نے پائے میری ہستی کو اقتدار دیتا نہ تالی نہ کوئی دھمال صرف حق کلندر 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 ہو میں حق کلندر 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 شہباز کلندر فرمیندا آیا تا ہن گھر گھر دے وچ مجلس وی ہو جے آیا تا ہن گھر گھر دے وچ مجلس وی ہو جے لنگر وی چل سے تے ایتھا ماتم وی ہو جے بھر بھر منافق دے اُتے لازم وی ہو جے میں علم غازی دل ایسا توڑ کے ہندوان دے مندر سیمن دی دھرتی کو میرا گلا من آ گیا سیمن دی دھرتی کو میرا گلا من آ گیا عشق علی کیا ہے میں سمجھا من آ گیا شاہد ملنگا کو میں سکھا من آ گیا تو
دشمن ہے تے جلالت پاک بن جاؤ تونگر کلندر اچیت علی لال کلندر